दोस्तों क्या आप जानते हैं कि मौलाना तारक जमील पर तौहीन पैगंबर का इल्जाम लगाया गया था। और क्या आपको पता है कि किस तरह मुफ्ती तारक मसूद को कुरान करीम के मुतालिक बात करने पर रुसवा किया गया। प्लस क्यों ऑलमोस्ट पूरे पाकिस्तान के आलमे दीन हाथ धोकर इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा के पीछे पड़ गए हैं। वेल आज के इस वीडियो में मैं आपको तौहीन मजहब के केस में फंसने वाले फेमस इस्लामिक स्कॉलर्स के बारे में बताने जा रहा हूं। तो शुरू करते हैं अपना काउंटडाउन। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा। दोस्तों इंजीनियर साहब को कौन नहीं जानता। मोहम्मद अली इस वक्त पाकिस्तान के सबसे वायरल इस्लामिक स्कॉलर्स में से एक हैं। इन्होंने ना सिर्फ इस्लामिक माफिया को एक्सपोज किया बल्कि जाली बाबों और चंदा तंजीमों को ऐसा बेनकाब किया कि लोगों को शऊर आया है कि कैसे दीन के नाम पर अरबों रुपए लूटे जा रहे हैं। इंजीनियर साहब ऐसे बंदे हैं जिन्होंने डॉक्टर इसरार अहमद की तरह लोगों को तौहीद और दीन हक पर चलने की तरगीब दी है और इनकी वजह से हजारों नहीं बल्कि लाखों लोगों ने तौहीद का असल मफहूम समझा है। लेकिन भला ऐसा बंदा बाबों और चंदे वालों को कैसे हजम हो सकता था। इसलिए पूरे मुल्क के मौलवी इनके खिलाफ हो गए। इवन इन पर कई दफा जानलेवा हमला भी किया गया जिसमें ये बच गए। पर सबसे अफसोस की बात यह है कि जिस शख्स ने सारी जिंदगी लोगों को बाबे छोड़कर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पढ़कर हिदायत हासिल करने का दर्स दिया और जिनका नारा ये था कि नबी के जैसा है ही कोई नहीं, बाबे ते शे ही कोई नहीं, फिरकों की दुकानें बंद, द डैमेज हैज बीन डन। और मरने से पहले ऐ मुसलमान कर ले इस पे गौर, किताबों का खुदा और है, बाबों का खुदा और। ऐसे बंदे पर तौहीन रिसालत का इल्जाम लगा दिया गया। इनका कसूर सिर्फ इतना था कि इन्होंने ईसाइयों के जो दज्जाल के बारे में नजरियात थे इस पर बात कही। लेकिन इस बात को इतना उछाला गया कि आज ये बंदा सलाखों के पीछे बैठा है। जो मौलवी बाबों के लिए जान तक देने के लिए तैयार थे वो तो इनके पीछे हाथ धोकर पड़ गए और इन्हें मौका मिल गया और इन्हें इवन गुस्ताखे रसूल भी कह दिया गया। हालांकि अगर बंदे में जरा से भी शऊर हो तो वो सोचेगा कि जिस शख्स की जिंदगी का मकसद ये था कि लोग बाबों को छोड़कर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात इख्तियार करें, वो गुस्ताखी रसूल कैसे हो सकता है। और तो और इस्लामी नजरियाती कौंसिल ने भी इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा पर 3600 फतवे लगा दिए। असल बात यह है कि मोहम्मद अली का कसूर ईसाइयों या दज्जाल की बात करना नहीं था बल्कि इनका असल कसूर ये है कि ये बाबों और दीन बेचने वालों को एक्सपोज कर रहे थे। ये दरबारों और पीरों फकीरों के खिलाफ थे क्योंकि ये कहते थे कि इनसे मांगने की बजाय अल्लाह से मांगना चाहिए। ये मरे हुए लोग किसी को क्या दे सकते हैं और अवाम इनको बहुत ज्यादा मानना शुरू हो गई थी। सो ये बात तो चंदा लेने वालों को कभी हजम नहीं हो सकती कि कोई इनके चंदे और बाबों पर अटैक कर डाले। अफसोस की बात यह है कि पूरे मुल्क के आलमे दीन एक तरफ खड़े हैं और इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा दूसरी तरफ खड़े हैं। वेल अभी ये केस कोर्ट में चल रहा है और मोहम्मद अली मिर्जा को बेल वगैरह भी नहीं दी गई। मुफ्ती तारक मसूद। दोस्तों मुफ्ती तारक मसूद साहब पाकिस्तान के सबसे बड़े मजहबी स्कॉलर्स में से एक हैं। अगर आप YouTube खोलकर देखेंगे तो इनके हजारों मसाइल और फतवे सुनने को मिलेंगे। ये एक ऐसी पर्सनैलिटी हैं जिन्हें ना सिर्फ पाकिस्तान बल्कि फॉरेन में भी पसंद किया जाता है। खास तौर पर हर वो शख्स जो 2 या 2 से ज्यादा शादियां का ख्वाहिशमंद हो वो मुफ्ती साहब को जरूर जानता होगा। सिर्फ इतना ही नहीं, मुफ्ती तारक मसूद साहब ने आज तक जिस ईमानदारी और नेकी से दीन की खिदमत की है वो किसी मुसलमान से छुपी नहीं है। इन्होंने हमेशा उम्मत को गुमराह होने से बचाने की कोशिश की है और सिर्फ एक अल्लाह और रसूल की इताअत का दर्स दिया है। लेकिन मुफ्ती हो या कोई भी आलमे दीन वो होता तो इंसान ही है और इंसान तो खता का पुतला है। अक्सर इसके मुंह से ऐसी बात निकल जाती है जो वो कहना नहीं चाहता और ना ही इसका वो मतलब होता है जो लोग समझ लेते हैं और फिर इसका जीना हराम हो जाता है। मुफ्ती मसूद साहब के साथ भी कुछ ऐसा ही मामला पेश आया था। एक दफ़ा ये मजलिस में बैठे तबलीग दे रहे थे तो इन्होंने सिर्फ एक जर्नल सी बात की कि जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातब से कुरान पाक लिखवाते थे तो इससे ग्रामर की कुछ मिस्टेक्स हो जाती थी। लेकिन क्योंकि ये अल्लाह की किताब है तो इसे किसी सूरत गलत नहीं कहा जा सकता। यहाँ तक कि इन्होंने अपनी बात की पूरी वजाहत भी की कि फलां लफ्ज़ का मतलब फलां है और वो लफ्ज़ इसमें की जाने वाली बात पर फिट नहीं आ रहा।
حالانکہ انہوں نے معاذ اللہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی کوئی غلط بات نہیں کی اور نہ ہی ان کی بات کا کوئی اور مطلب تھا، لیکن اس بات کو اتنا اچھالا گیا کہ مفتی صاحب پر گستاخی رسول کے فتوے لگ گئے۔ لوگوں نے ان کے خلاف پروپیگنڈے شروع کر دیے اور یہ تک نہیں سوچا کہ جو بندہ اتنے سالوں سے امت کو اللہ اور رسول کی تبلیغ کا درس دے رہا ہے وہ گستاخ کیسے ہو سکتا ہے۔ آخرکار جب یہ معاملہ حد سے بڑھ گیا تو مفتی طارق مسعود خود میڈیا کے سامنے آئے اور اپنے کہے گئے الفاظ کی معافی مانگی۔ میرا حالیہ بیان ہوا ہے جس پہ کافی کنٹروورسی پھیلی ہے اور میرے بارے میں یہ دعویٰ کیا گیا کہ میں نے ایسے الفاظ کہا، اس میں گستاخی کا پہلو نکلتا ہے، یہ دعویٰ کیا گیا۔ میں اپنے ان الفاظ سے رجوع کرتا ہوں، مجھ سے بے احتیاطی ہوئی ہے تو میں رجوع کرتا ہوں اپنے ان الفاظ سے۔ لیکن اس کے باوجود بھی کافی عرصے تک انہیں ریلیجس کرٹیسزم کا سامنا کرنا پڑا۔ اینی وے یہ تو مفتی صاحب کا کیس تھا جسے لوگوں نے انڈرسٹینڈ کر لیا اور انہیں پبلک سے معافی بھی مل گئی، لیکن سوچنے کی بات یہ ہے کہ انجینئر محمد علی مرزا سے بھی سیم ایسی ہی مسٹیک ہوئی ہے، مگر انہیں تو بھرپور سزا دی جا رہی ہے اور ان کی معافی کی کوئی گنجائش نہیں ہے اور یہ تو بیچارے جیل میں پڑے ہیں۔ مولانا طارق جمیل دوستو، یہ جو عظیم ہستی آپ دیکھ رہے ہیں ان سے پاکستان کا بچہ بچہ واقف ہے۔ یہ نہ صرف ایک مذہبی اسکالر ہیں بلکہ کروڑوں لوگوں کی دل کی دھڑکن بھی ہیں، بلکہ 90s کے دور سے ہی انہوں نے اللہ کے دین اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات کو پہلے کیسٹوں کے ذریعے اور پھر سوشل میڈیا پر اتنا زیادہ پھیلایا ہے کہ اتنا شاید کسی اسکالر نے نہیں پھیلایا ہوگا، اور ان کے چاہنے والوں کی تعداد کروڑوں سے بھی زیادہ ہے۔ لیکن دین کی اتنی خدمت کرنے کے باوجود بھی یہ توہین دین کے معاملے سے نہیں بچ سکے۔ انہوں نے ایک بیان میں حضرت یوسف علیہ السلام کا واقعہ سنایا جب زلیخا نے معاذ اللہ ثم معاذ اللہ انہیں بدنام کرنے کے لیے ان کے گلے میں جوتوں کا ہار پہنایا اور انہیں گدے پر بٹھا کر پورے علاقے کا چکر لگوایا۔ یہ واقعہ امام قرطبی کی تفسیر میں نقل کیا گیا تھا اور یہ بالکل سچ ہے کہ حضرت یوسف کو معاذ اللہ اس طریقے سے بدنام کرنے کی کوشش کی گئی تھی اور بہت سے علماء نے اس کی تائید بھی کی ہے، لیکن جب یہی بات مولانا صاحب نے کی تو انہیں گستاخی پیغمبر کا لقب دے دیا گیا۔ انہیں اتنا ذلیل و رسوا کیا گیا کہ یہ ہاتھ جوڑ کر سب سے معافی مانگنے پر مجبور ہو گئے۔ انہوں نے بار بار ہاتھ جوڑ کر معافیاں مانگی لیکن ان کے ہیٹرز کو سکون نہیں آیا۔ اسی سال جون میں تو انہیں ایک اجتماع میں بیان دینے سے بھی روک دیا گیا تھا۔ آئے دن مولانا پر لوگ تنقید کرتے رہتے ہیں اور یہ بھی سوچنے کی زحمت گوارا نہیں کرتے کہ انہوں نے دین کی کتنی خدمت کی ہے۔ جنید جمشید بھی ایسے ہی لوگوں کے ہتھے چڑھ گئے تھے۔ اصل میں ہوا کچھ یوں کہ جنید بھائی ایک مجلس میں بیٹھ کر تبلیغ دے رہے تھے اور اس میں اماں عائشہ سلام اللہ علیہ کا ذکر آیا۔ اماں عائشہ اٹینشن مانگتی تھیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی، سب سے چہیتی تھیں، اٹینشن مانگتی تھیں، اکثر بیماروں کے لیٹ جاتی تھیں، اللہ کے نبی آتے تھے پوچھتے کیا ہوا، تیمارداری کرتے تھے، پوچھتے تھے تو وہ ان کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے محبت کا ایک قصہ سنانا شروع ہو گئے، حالانکہ انہوں نے کوئی غلط بات نہیں کی اور نہ ہی معاذ اللہ حضرت عائشہ کی شان میں گستاخی کی۔ جنید جمشید کی زبان سے ایک لفظ نکل گیا تھا، غلطی ہو گئی تھی، اس سے حضرت عائشہ کے بارے میں کچھ کلمات اس نے ایسے کہے جو میں سمجھتا ہوں غیر شرعی بھی نہیں تھے، نہ اس میں کوئی گستاخی کا پہلو۔ لیکن لوگوں نے ان کی اس بات کو پکڑ لیا اور کہا کہ جنید نے نعوذ باللہ اماں عائشہ کا مذاق اڑایا ہے۔ جب یہ کلپ وائرل ہوا تو جنید بھائی نے ہاتھ جوڑ کر پوری قوم سے معافی مانگی کہ ان کا یہ مطلب نہیں تھا۔ سامنے ہاتھ جوڑ کر بھیک کے درجے میں درخواست کرتا ہوں کہ مجھے معاف کر دیجیے۔ لیکن عوام انسان کو کہاں چھوڑتی ہے، ان کے خلاف اتنے پروپیگنڈے کیے گئے کہ ایک بار تو جنید بھائی اسلام آباد ایئرپورٹ پر موجود تھے اور وہاں لفنگوں نے انہیں گالیاں دے کر مارنا پیٹنا شروع کر دیا تھا۔ بڑی مشکلوں سے سیکیورٹی نے انہیں بچایا تھا اور انہیں ایئرپورٹ کے اندر لے گئے تھے۔ آنیسٹلی دیکھا جائے تو جن لوگوں نے ان پر یہ فتوے لگائے تھے اگر یہ سنگر ہوتے تو بلیو می یہ سارے ان کے فین ہونے تھے۔ انہیں اس بات پر اتنا رسوا کیا گیا کہ اس کے بارے میں سن کر بندے کا کلیجہ پھٹ جائے گا۔ بندہ سوچے گا کہ ایک شخص نے اپنی پوری زندگی دین کے نام کر دی اور اسے یہ صلہ دیا گیا۔ اس واقعے کے بعد تو جنید بھائی پوری طرح ٹوٹ گئے تھے اور انفارچونیٹلی ایک پلین حادثے میں ان کی ڈیتھ ہو گئی۔ شاکنگ بات یہ ہے کہ ان کی وفات کے بعد بھی لوگوں نے انہیں نہیں چھوڑا اور انہیں طنز کا شکار کیا اور کہا کہ یہ ان کے گناہوں کی سزا ہے کہ ان کی پلین میں ڈیتھ ہوئی ہے۔ بہرحال جو بھی ہو ان کے ساتھ بہت برا ہوا اور جو بھی لوگ اس میں شامل تھے انہیں قیامت والے دن جنید بھائی کو حساب ضرور دینا ہوگا۔